أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خواتين وحضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قیامت میں سب سے بری حالت میں کون ہوگا؟ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ برا قیامت میں اس آدمی کو پاؤ گے جو دنیا میں چغلی کرتا تھا. صحیح بخاری جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 115 حدیث نمبر 6058. فرمانے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پتا چلا کہ دورخی بات کرنے والا ادھر کی بات ادھر، ادھر کی بات ادھر، دونوں میں نفرت پھیلانے والا قیامت میں سب سے بری حالت میں ہوگا. ہمیں چاہیے کہ ایسا کرنے سے بچیں. طالب دعا، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.